بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ذات عديد دي القرآن الكريم آية مجيدين يسألوا أهل إيمان لخطاب بس. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. وفي أمتكم كروزا واجب بسمنتوس كتير كسان روزا واجب بياسوس فرض بياسوس كما كتب على الذين من قبلكم. روزا فرض بسمنتي مقصد بو مطلب بو جن لعلكم تتقون ताकि kita साहिब तकवा मकसद तो है रोजा चेन दिमाग मुबारक रमजान नीनु फर्ज बियासों शुद्ध रोजो चेन जरवाना तरबियत या नगला गार्सी हुकूमत से पूरी देरगोनी पूरी मुलाजमीन कुल्ला साले नुक्चिक या लोगिस ला रिफ्रेशर कोर्स बेदे यानी कुंडा बेस बिदलास कुंडा तकरीबन यहाँ जब से कौन दोनों का नया चीज़ात को लिए इजाफा वैसे और दोन अहसन तरीक़े का मन लक्ष्यों में दोबारा तरबियत वाला यहाँ नगल आसान जिंदी माह मुबारक रमज़ान को हर साल उम्मत को साल बड़ी तरबियत सिर्फ यार सोचे में धीरे से खड़ी में हाँ जोड़ी तो मिला हुआ फतिल्लाह से दस्तरखान इलाही बड़ा वसी जी वसी दस्तरखान पे का रहमत मग़फ़िरत जहन्नम से दिन छुटकारा हासिल बिया जन्नत हासिल बिया कमाल हासिल बिया कितनी नेमत ज़ातों में गदा से चेन ताम से ज्ञान तेरी ताकत यार ताम से कसब बयान गदा चीज़ मेहमान चिन्ना बिखेर बना को पूरी वसात मुताबिक दे दस्तरखान पे का ज़ातों में चीज़ात को क्यों मना मेहमान बोझों बचे मेज़बान को खुशी बन लेकिन अली ज़ाचस को पसंद खोल ले हम बस ऐसे तकोमल मालूम सारे कोई ये नज़ाम भी नोक्स कोई जुम्बे सोमन सु कोई सिक्स सु कोई पैदरा सोमन कोई लिहाजा कोई ज़े काबिल जिम्मे चुज़न कोई शर्मंदगी वानी योलो सोच पर रहमत इलाही दस्तरखान को चेन द पकोड़ों ने घूमें पापड़ को ना मग़फ़िरती न रहमत कसर फेज़ वाना याना ना कसर मत माह मुबारक रमज़ान तरबियती चुप पचे ज़्यादा दिन और तरबियत ज़ात खुद खुरी ज़ात को भी तरबियत कोई पहलू आया उसका पहलू चिक बच्चे जवाना खुद खुरी तरबियत लअल्लकुम तत्तक़ून क्या साहिब तक़वा को आयुत बोले चिरको से याना ना रोज़ा दुपा रोज़ो सही तरीक़े का दुपा अली से कसर में किताब से कसर में अली से किताब तक़वा इख्तियार बस्ते नहजुल बलाग़ा में नहजुल बलाग़ा ख़ुतबा नंबर 196 में कसर में किताब से वाला तुम्हें तो कल्बा लिकसरत ताम ज़्यादा सोचे किताब से कितनी स्निंग कुछ मच ज़्यादा जाने चाहिए नदाल इबादत कुन मल लक्ष्यों में योपो हासिल भी आयोपो लगे सुस्ती में उन्हें ज़ायर बोझें ताकत हासिल भी ऐसे ना इबादत इलाही ज़्यादा से ज़्यादा मल लक्ष्यों अने ज़्यादा जो से ना सुस्ती तारीख़ों से ला हमारे यहाँ रीले तो बदौलत ज़ाय बोलना है वाला कसर नोट अली से कसर नोट चेंज ज़रबना कसर नोट कितना वो स्निंग युद्ध भी दे बीमारी उन गामा दूर भी स्निंग युद्ध भी दे कदूरत कुन गामा दूर भी बुरे ख्वाहिशात कुन गामा छप तो दो गम्मों खोलना ना साहिब तक़वा इंतज़ाम को तक़वा अली से कसर नोट दवाओ दाए क़ुलूबिकुम कि तिस्निंग युद्ध भी बीमारियों ने स्मन को तक़वा लेकिन ज़रा कसर नोट जे वो बसर वो अमा अफ़ीदतिकुम गुनाह से ज़रिए का स्निंग कुन निंग कुन ना बिना सोच स्निंग इधर मिक पोला स्निंग इधर ओट पोला सोच दो संग को चुपे पो दो तेज तर को चुपे पो दो रोशन तर को चुपे पो तक़वा वो बसर वो अमा अफ़ीदतिकुम वो शिफा वो मरवात अजसादिक बीमारियों रुई युद्ध भी बीमारियों गामी
فللشفاء التقوى جندر ولا التقوى إلهي تقوى إلهي سوس اختيار بس جسنا كوي يد بده گناه كن غاما كوي ده يد بده غلطي كن غاما كوي يد بده كميو غاما پورا ده غاما شانسن دومين غنا شون لبيت جسنا تقوى إلهي में तो अमल में सो जसना दे आमिन गना के कबूल कुल को ओट्स पर ले कसाल संग बेस्ट कब तो लेकिन गना ने बेस सो नहीं यार ससुर बेस सो ना हां कबूल का ओट्स पर भी का कब कबूल संग में ما بيوزن فضول خرچين ديو فضول خرچي ديو بلکه گناه ديو تمام ده چر قبر نجوري لازم ناري لازم كده فنامه دي باشي لازم بنا نه يان كلا قبر غامي اوس پر چيتو ये फजूल खर्ची है इसराफ है अतल अमल ओस पर में दोष गरीब चलम यतीम चलम शरबे लमिन सदका बसमिन मस्जिद यमिन लमचियातुम मस्जिद तुम अति मिताक्स का कुल ओबर ना kabuli ka ot sparmana kira kola gabto ot bani me janti be me israfin gunahin ma yus rudwa masabar rudwa ma zo ha gm la bonno tar ko rudwa ga ma thuse kelna na la dika ot sparmana thar me rudwa ma thuse safai bes aju chemin bo ma do min lesbe khan dem albada fatih rasul فاتحة لسون صدق كرسون منهم فاتحة لسون يتيجي إسيه تكتيجي ده أسبار هو إسراء قال مثل البته إنسان نسا خوشی وانا كذا نسا خوشی سون زده نقول نقول أسبار من أسبار میول امام زمان سیاس پی وجه سے دنیا کا مسان سون زده نران سے ده خوشی بیاد ہو یا چیکن مگر اس کا کوئی میت کو کوئی فائدہ نہیں وہ محتاج ہے جہاں تک وہ زده نران سے على كل تنامشله ميتي اللي حمو ميتي لاس نيلام لا تنزل ميتي يسي وعذاب الهي نم گرفتاری ليك حاله چي سو درو ني نه کا من چمت پجنا بس بلا ان چا بو می متا گیا به حاله کل خان چیز ہے وہ یہ پجو چي مگر کو چن کر لنس غايب خواز تو اسم الارض دریائے کناری کا مینی گونچس کل مزدوری لکشن کو دوی خصوص صندع ده لحموم ده عالم بصوص ده كسر كان تيجي ده خبر خيرية بس تري أتا مشكلات اللي كان سبكي بيتها صدقة خيرات تفهم كم على تشكي رسوم كل ما على مين سوى كويين يجمع كون جسوا يجمع تريماك شو زنا تريماك سوى بيشوف سنة يقول خاصة نو أطلع خام زين يسني شيء سوى مين خام سبحان الله نو أطلع ما يقول ده خام على يشكي رسوم سب ما كل يقول ده قدرت الهی نیتی نیافلا پانزن ده بیاین سو پوسنا کو پاره نیت بیزو کو ده چوچ زو باوند شونه یا من یو کله بچت سوسه گیمسو یسوس اجال ده عالم بولا کوم ین نیلام نتو وارم راه باب چینو لی چوچو باب چین یری شاده یری مهربانی کامل دی تله ما کو نه کان چاز می مت سه توازه کو ده چو پاس نامنه ده نیو بچت بس وافل پروردگار عالمین سی نه نی گناه کن عمل اكو برسیس خصوصا دل زاده दिल जाएगा ना बोलता हाँ 70 गुना फजीलत लोकमा चिक में ना दिया पर चिक खोरमा चिक में ना गुलाम आजाद जिसके साथ थोड़े जरूर ये मिली है तो कोई मिताल जाती मिताल में आम मिताल में हाँ रिश्तेदार को नहीं अजीज व अक़रबाई मिताल में हाँ दो कोला बतौर क्या क्या था लेकिन मैं कुछ मैं तो फिर क्या चीज़ तो न क्या ले जाते हैं बल्कि उल्टा इसराफ बेस सजा तो नहीं लगती मैं भी मज़ान बिनु ईमान ने से वो इख्तिसाब खुरी नफ्स वो एक कंट्रोल में से हाँ देखो हिसाब और किताब में से रोज़ा दूतो يوم لدو روزه روزه من ها سر زانت هو بند से जब होता रोजा में احتسابا الشرط लगाए دي شرط सोना न परवरदिगार आलमीन से चीज दुल खुल शज़ احتسابا सोना हाँ يولا تقوى إلهي زر وانا روزو احتسابا دوسرنا شرائط ندرسه شنوسان نكبسان خوسان اعضاء و جوارح کن گاما خیالات کن گاما دروس جالس روزا بس جالسنا احتسابا دوكسد جسماننا ده حقوق كن ادا بس دوكسد جسماننا ده وقت وين غفر الله ما تقدم وما تاخر بقول القلب يقولنا كن جامل سي عفو بخشيت ده اوموني سيدين سكسترو سجا ها احتسابا روزا سونا ها روم جنة روزا جن فلين جهنم ملا
دنیای وبال غامی شنه سومه وانا کسر بس غفر له ما تقدم وما تأخر دائما کسر يهون عليه السكرات زيرا سكتين كل شيء شزمت كل شيء رحمة الله نازل بن قاسو شيء احتسابا روزا دكسد زسنارنا يهون عليه السكرات الموت اور بدون سكتين پروردگار عالمین سے يطعمه الله خدا سی کل شزبت اذا من طيبات الجنة جنة طعام كن جنة زجس كن كل شزبت جهنم بيشدين آزادي براءتي كل پروانت ہوت روزو لئی معمولی محسوس ہے روزہ تو بہت وانا دین وقت چیت یا نہیں تقوی جزاز لعلكم تتقون یہ تو انفرادی نسل اور اجتماعی پہلو چکی دی روزی میں اجتماعی پہلو سان چکی تو جن زمان پروردگار عالمین سے ہر ایک ہی فری برابر حجی برابر ہے نا دربار الہی میں حاضری وردی چک گانی چاہے کو زندگی نو کئی لاکھ خرچے میں سوٹ کو نارنا اوجا لٹھی یا دفن کو نہ وردی چک ہر ایک کوئی بھی ہو چھو دکھ سرما دکھ سنسے دکھ ہاں شکو دکھ شاکو دکھ وردی ایک ہے اللہ کے دربار میں جتنا حج لگوانا وردی یا چپ اس میں اس کے قیامہ لسنگ آما یا گشیانا شست بال لسنگ یا وردی سنتا ہے گا عمل ہے کوئی شکو یا ذرا کولا ریشمی کپڑا سنتا ہے کولا قیمتی کپڑا سنتا ہے